سرور کہوں کہ مالک و مولا کہوں تجھے, باغ خلیل کا گل زیبا کہوں تجھے. اعلی حضرت الشاہ احمد رضا خان فاضل بریلوی رحمت اللہ تعالی علیہ کے نشار کے ساتھ ہی آج کی اس محفل میں باقاعدہ نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم پیش کرنے کے لیے میں ملتمس ہوں. ہمارے درمیان تشریف فرما ممتاز و معروف صلی اللہ علیہ وسلم حافظ بلال قادری صاحب سے تشریف لائے, اپنی عقیدتیں اپنی محبتیں آقا کے حضور نچھاور کرنے کی سعادت حاصل کریں. ایک بار نعروں کے ساتھ استقبال کیجیے نعرہ تکبیر. اتنا بڑا مجمع صدیق کے چاہنے والوں کا کہ جب صدیق اکبر نعرہ لگاتے تھے تو بدر کا میدان جو ہے وہ گونج جاتا تھا. دیکھیں تو صحیح کہ چاہنے والے کی آواز کیسی ہے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری, نعرہ غوثیہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا حبیب اللہ. محبت سے درود و سلام میں سارے شامل ہو جائیں. اللہم صل علی سیدنا محمد, اللہم صل علی سیدنا محمد, اللہم صل علی سیدنا محمد. جس وقت پہ خدمت میں ان کی صدیق و عمر عثمان و علی, ان جگمگ جگمگ تاروں میں مہتاب کا عالم کیا ہوگا. چاہے تو اشارے سے اپنے کایا ہی پلٹ دے دنیا کی, چاہے تو اشارے سے اپنے کایا ہی پلٹ دے دنیا کی. یہ شان ہے ان کے غلاموں کی, سردار کا عالم کیا ہوگا. قال اصحاب سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلوا عليه. ایک نعت شریف انشاءاللہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں نذرانہ ہے عقیدت, طور پر اس کے بعد سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کی بارگاہ میں نذرانہ ہے منقبت کے چند اشعار. اور میں جس پوزیشن میں کھڑے ہو کر پڑھ رہا ہوں, میرا دل چاہ رہا ہے کہ ایک ایسی نعت شریف پیش کی جائے کہ جس میں سارے ہی شامل ہو جائیں. ذرا محبت سے نعرہ لگائیے, نعرہ رسالت. اللہ آپ کے ہاتھوں کو سلامت رکھے. ایک بار دونوں ہاتھ بلند کر کے کہہ دیں نعرہ رسالت یا رسول اللہ. ہم محبت سے نعرہ لگاتے ہیں اور آخر تک انشاءاللہ اس کلام میں نعرہ لگائیں گے. اور قرآنی دلائل, احادیثی طیبہ سے دلائل, نقلی دلائل اور عقلی دلائل انشاءاللہ اس نعت شریف میں منظوم انداز میں پیش کیے جائیں گے, شامل رہیے گا. پڑھیے یا رسول اللہ, یا رسول اللہ, یا رسول اللہ, یا رسول اللہ, رسول اللہ, پکارو یا رسول اللہ, یا رسول اللہ, یا رسول اللہ, یا رسول اللہ. شروع سے ہے بس اس امت کا نعرہ یا رسول اللہ, بڑی تحقیق سے ہم نے پکارا یا رسول اللہ. صحیح مسلم میں لکھا ہے صحابہ نے لگایا تھا مدینے کے گلی کوچوں میں نعرہ یا رسول اللہ, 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 پکارو یا
رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ ہوا تھا پاؤسم ابن عمر کا دور طیبہ سے مدد کے واسطے تھا ان کا نعرہ یا رسول اللہ علی فرماتے ہیں جب ہم نبی کے ساتھ چلتے تھے پہاڑوں پتھروں نے بھی پکارا یا رسول اللہ یا رسول اللہ رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ پکارو یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ یمامہ جنگ میں کفار بھی تکبیر پڑھتے تھے فرق تھا مومن اور کافر میں نعرہ یا رسول اللہ ذرا پڑھیے کتابوں میں فتوح شام کا قصہ بھرا لشکر صحابہ کا پکارا یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ رسول اللہ یا رسول اللہ پکارو یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ امام اعظم ہو یا ہو امام زین العابدین پڑھیں ان کے قصائد دیکھے نعرہ یا رسول اللہ دیا ہے مولا نے اس کو میرے سرکار کا صدقہ زبان سے جب کبھی جس نے پکارا یا رسول اللہ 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 پڑھو دیوان رومی کا یہو ساتھی کا نظرانہ یہو اقبال جامی سب کا نعرہ یا رسول اللہ نہیں ہے کام بزدل کا نڈر ہے جو وہ کہتا ہے میرے ممتاز غازی کا بھی نعرہ یا رسول اللہ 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 پکارو یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ عقل کے اندھے ہم سے کہتے ہیں یہ شرک و بدعت ہے انہی کے پیر و مرشد نے پکارا یا رسول اللہ تشہد میں ندا کا صیغہ آتا ہے کہ منکر بھی بڑی مجبوری میں گویا پکارا یا رسول اللہ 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 زمین سنتی ہوئی ہے ان کے آگے ہاتھ کی مانند انہیں پہچان ہے کس نے پکارا یا رسول اللہ قسم رب کی میرے آقا سماعت کر رہے ہوں گے ذرا مل کر لگاؤ
ہو تم بھی نارا یا رسول اللہ، نارا رسالہ، نارا رسالہ، قسم رب کی میرے آقا سماعت کر رہے ہوں گے، ذرا مل کر لگاؤ تم بھی نارا یا رسول اللہ، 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 شفاعت لازمی ہوگی اسی کی، دیکھ لینا تم حشر کے روز بھی جس نے پکارا یا رسول اللہ، بلال قادری وہ دور جنت سے نہیں ممکن، کرے کب آپ کی رحمت گوارا یا رسول اللہ، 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 فدا کا امی و ابی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ اکبر، یا رسول اللہ، یا غوث عالم، جاری رہے گا انشاءاللہ۔